مستقل نہیں ہے. قل متاع الدنیا قلیل, یہ ہمیں علم ماں کی گود میں مل گیا. اربوں ڈالر خرچ ہو رہے ہیں کہ بنانے والا کون ہے, یہ کائنات کیسے بنی ہے, اور ابھی تک وہ دھکے کھا رہے ہیں اور دھکے کھاتے رہیں گے جب تک وہ اللہ کے نبی کی طرف, نبیوں کے علم کی طرف نہیں لوٹتے. نہیں کوئی پتہ لگا سکتا کہ اس کائنات کو کس نے بنایا, کیوں بنایا, کب تک رہے گی, مجھے کیوں بنایا, میں کب تک ہوں, موت کے بعد میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. یہ وہ سوال ہیں جن کا کوئی جواب نہیں انسان کے علم کے پاس. اس میں انسان جاہل ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک فیصلہ کن آیت فرماتا ہے, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, ہم نے تمہیں بہت تھوڑا علم دیا ہے. تو اس ہمارا علم ہے آنکھوں کے ذریعے. اب میں سامنے دیکھ رہا ہوں, ادھر ادھر نظر نہیں آ رہا, پیچھے نظر نہیں آ رہا, دائیں نظر نہیں آ رہا, بائیں نظر نہیں آ رہا, اوپر نظر نہیں آ رہا, نیچے نظر نہیں آ رہا. ہمارا علم ہے کانوں کے ذریعے. میں اکیلا بول رہا ہوں, آپ سن رہے ہیں. یہاں تین کٹھے مائک پہ شروع ہو جائیں, آپ کو ایک لفظ سمجھ میں نہیں آئے گا. ہمارا علم ہے عقل کے ذریعے. عقل ایک وقت میں ایک چیز کو سوچتی ہے, دوسرے کو سوچنے لگے تو پہلی بھی غائب ہو جاتی ہے. ماں کے اپنے جنے ہوئے تین بچے اکٹھے آ کے شور مچانا شروع کر دیں تو وہ ایک ایک کو مارے گی, او لودے پٹھے ہو, پیچھا ہٹو, پیچھا ہٹو, پیچھا ہٹو. وہ کنفیوز ہو جاتی ہے, عقل کام نہیں کرتی کہ تینوں ہی کوئی نہ کوئی چیز مانگ رہے ہوتے ہیں. تو ہمارا علم ان راستوں سے ہے جو کمزور ہیں, تو آگے علم بھی کمزور ہے. اللہ کیسا ہے, اس کا علم کیسا ہے؟ اللہ کی بادشاہی, لہو ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى, آسمان اللہ کے, یہ ہمیں علم قرآن سے ملا, اللہ کے نبی سے ملا. زمین اللہ کی, درمیان اللہ کا, زمین کے نیچے سب کچھ اللہ کا, اس ساری کائنات پر قبضہ کس کا ہے؟ الارض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون يمسك السماء ان تقع على الارض الا باذنه ان الله بالناس لرؤوف رحيم. یہ علم ہمیں قرآن سے ملا کہ اللہ کہتا ہے ایک اللہ ہے جس نے زمین آسمان کو تھاما ہوا ہے, پکڑا ہوا ہے, یہ ہل نہیں سکتے, یہ گر نہیں سکتے. حل ترا من فطور, آسمانوں میں کوئی کمی کجی نہیں دکھا سکتے. اور میں اکیلا ہوں, لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا, اگر زمین آسمان میں دو خدا ہوتے, تین ہوتے, تو ساری کائنات تباہ و برباد ہو جاتی. وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, بعض بعض سے لڑتے جیسے دنیا میں لڑ رہے ہیں, تو ایسے ہی وہ خدا بھی لڑتے اور زمین آسمان کا نظام درہم برہم ہو جاتا. تو یہ علم نبی کے ذریعے سے ہمارے پاس آیا کہ اس کائنات کو اللہ نے بنایا ہے. مجھے کس نے بنایا ہے؟ میرے لیے ضلع ملتان کیوں منتخب کیا ہے؟ میرے لیے راجپوت فیملی کیوں منتخب کی ہے؟ کوئی چوائس نہیں میری, یہ میرے اللہ کی چوائس ہے. میری زبان اردو پنجابی کیوں بنائی ہے؟ یہ میرے اللہ کی چوائس ہے, میری کوئی چوائس کوئی نہیں. یہ عورتیں کیوں بن گئیں؟ آپ مرد کیوں بن گئے؟ کوئی کالا کیوں بن گیا؟ کوئی گورا کیوں بن گیا؟ کسی کے عینک کیوں چڑھ گئی؟ کسی کے ہاتھ میں لاٹھی کیوں آ گئی؟ کوئی لنگڑا ہو کے کیوں چل رہا ہے؟ کوئی بیڈ پہ پڑا کیوں پڑا ہوا ہے؟ اس سب کے پیچھے ایک اللہ ہے, یفعل ما یشاء, تیرا اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. بارش کہاں سے آتی ہے؟ یہاں ہر وقت ہی بادل ہیں, یہاں کم ہو گئے ہیں. 82 میں جب میں آیا تھا تو پورے 40 دن سورج نظر نہیں آیا تھا, بارش ہی بارش تھی, بارش ہی بارش تھی. اب تو لگتا ہے جیسے پاکستان میں ہی پھر رہے ہیں, وہ ایڈی وڈی ٹھنڈ کوئی نہیں.
تو کون ہے؟ الم تر ان اللہ یزجی صحابہ، دیکھتے نہیں تیرا رب بادلوں کو لے کے آتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ ثم یجعلہ رقاما، پھر ان کو اوپر نیچے تہ بتہ لگاتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ انا سببنا الماء صبا، پھر اس سے پانی برساتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ ثم شققنا الارض شقا، پھر زمین کو پھاڑتا ہے، پھر کیا کرتا ہے؟ فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا، اس سے چارہ نکالتا ہے، غلہ نکالتا ہے، پھول نکالتا ہے، انگور نکالتا ہے، زیتون نکالتا ہے، کھجور نکلتی ہے، اتنی چھوٹی سی گٹھلی میں اتنی میٹھی کھجور کیسے بن جاتی ہے، اتنی چھوٹی سی گٹھلی میں اتنا بڑا ناریل کیسے بن جاتا ہے، اس ناریل میں 50 فٹ کی بلندی پر اندر پانی کون بھرتا ہے، سفید لیئر کون بناتا ہے، اس کو مزیدار کون بناتا ہے، آم میں خوشبو کون رکھتا ہے، کریلے میں کڑواہٹ کہاں سے آ جاتی ہے، بھنڈی میں لیس کہاں سے آ جاتی ہے، سانپ کے منہ میں زہر کیسے آ جاتا ہے، مچھلی پانی میں کیوں رہنا چاہتی ہے، پرندے ہواؤں میں کیوں اڑنا چاہتے ہیں، اس کے پیچھے ایک ہے جس کا نام ہے اللہ، اور وہ ہے لا الہ الا ہو، کوئی اس کے سوا معبود نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، لا الحی القیوم، قائم اور زندہ ہے، لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے، امن خلق السماوات والارض، اب اللہ تعالیٰ ہمیں چیلنج کرتا ہے، یہ جو آج کل ایتھیزم دوبارہ شروع ہو گیا، یہ 18ویں صدی میں آیا تھا اور اب فیشن کے طور پر ہمارے بچے بھی ایتھیسٹ بن رہے ہیں، تو بیوقوف ہیں بیچاروں کو پتہ کوئی نہیں ہے، اپنا پیشاب تو روک نہیں سکتے اور کہتے ہیں خدا کوئی نہیں، کیڈے کملن، وہ کدائیں پیٹ میں درد و مروڑ اور جلاب لگ جائیں، کرمالا بیٹھا ہوئے گا سڑک تے پینٹ لا کے، کہتا خدا کوئی نہیں، اپنی گندگی تو روک کے دکھا، نیند چڑھ جائے تو پڑا ہوتا ہے، کون ہے کون ہے؟ ہم اللہ کہتا ہے امن خلق السماوات والارض، کیا لہجے میں تکبر ہے، میں اس کی تھوڑی نقل اتار رہا ہوں، امن خلق السماوات والارض، یہ ایسے نہیں ہے امن خلق السماوات والارض، یہ ہے امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان کو بنایا، امن خلق السماوات والارض، کوئی ہے اللہ کے سوا جو زمین آسمان کو بنا کے دکھائے، وانزل لکم من السماء ماء، کس نے آسمان سے پانی اتارا، فانبتنا به حدائق ذات بهجة، کس نے خوبصورت باغ باغیچے لگائے، ہمارا علاقہ آموں کے باغات کا ہے، خشک لکڑی، کڑوی لکڑی، کڑوا چھلکا، اور اس سے چونسا آم کیا مٹھاس لے کے پیدا ہوتا ہے، یہ کون مٹھاس ڈال رہا ہے، یہ کہاں سے آ رہی ہے، کیا پانی میں شوگر ڈالی تھی، یا اس کو کھاد میں شوگر ڈال کے دی تھی، یہ کون اس کے اندر مٹھاس پیدا کر رہا ہے، ہر آم کا سائز الگ، ذائقہ الگ، خوشبو الگ، فانبتنا به حدائق ذات بهجة، پھر کہتا ما کان لکم من تنبتوا شجرها، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو، چیلنج کرتا ہے، ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو، اے الہم اللہ، ہے کوئی تیرے رب کے سوا یہ سب کچھ کرنے والا، نہیں یا اللہ کوئی نہیں، پھر اللہ گلا کرتا ہے اولڈم والو، بل ہم قوم یعدلون، پھر تم اولڈم میں آ کے مجھے بھول ہی گئے ہو، یہاں آ کے مجھے بھول ہی گئے ہو، جنہیں دیکھو پونڈ پونڈ پونڈ، جس کو دیکھو بیزی بیزی بیزی، یہ کیا زندگی ہے، بھانڈے بھی آپ پہ دھو وہ، کپڑے بھی آپ پہ دھو وہ، پٹرول بھی آپ پہ پاؤ، میٹ بھی آپ پہ دھو وہ، آئے تو تھے یہاں آرام کرنے کے، مزے کی زندگی ہو، کئی سال پہلے میرے ایک دوست نے مجھے گاڑی میں بٹھایا تو مجھے وہ عجب سی لگی، میں نے پہلے دیکھی نہیں تھی، تو وہ بڑے فخر سے کہنے لگا یہ مے بیک ہے، تو میں نے تو پہلی دفعہ نام سنا تھا، میں نے کہا مے بیک،
ये क्यों बता रहे हो? कहा ये बहुत आला गाड़ी है। मैंने कहा कितने की है? कहा ये 2.5 लाख की है। मैंने कहा इसका ड्राइवर कौन है? कहा जी वो तो हम खुद ही चलाते। मैं कहा साड़ी सुजुकी चंगी है, साड़ा ड्राइवर होंदा है। साड़ी 2000 पाउंड की सुजुकी चंगी है, साड़ा ड्राइवर होंदा है, पेट्रोल पावन वाला होंदा है, उन्हें धोवन वाला भी होंदा है। तुम मे बे लेके खुद मैट धो रहे हो तो हम तुमसे बहुत अच्छे। मा कान लकुम मन तुम बेचू शजरहा अलाहुम अल्लाह बलहुम कौमुन यादिलून। मुझे छोड़ गए हो ना, मुझे भुला दिया है ना तुमने। अल्लाह गिला कर रहा है, अल्लाह गिला कर रहा है। अम्मन जअला अल अर्द करारा, इस जमीन को किसने बिछाया और इस पर रहने के लिए किसने सारा निजाम चलाया। वजाला खिलालहा अनहारा, इसमें दरिया किसने चलाए। वजाला बैन अल बहरैन हाजिज़ा, और कड़वे और मीठे पानी को अलग किसने किया। अगर अल्लाह कड़वे को मीठे को मिला देता पूरी दुनिया में एक कतरा मीठा पानी किसी को नसीब ना होता। वजाल बैन अल बहरैन हाजिज़ा, तेरा रब है ये नहीं कि अल्लाह ने कोई शीट लगा दी है। अल्लाह ताला का हुक्म आया कड़वे को मीठे में नहीं जाना, हुक्म आया मीठे को कड़वे में नहीं जाना। दुनिया में 3% मीठा पानी है और 97% कड़वा पानी है। अगर मेरे रब का बीच में हुक्म ना होता तो पूरी दुनिया मीठे पानी को तरस जाती। ये इल्म हमें अल्लाह की तरफ से मिला है। वलकद खलकनल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, फिर अल्लाह मेरी तरफ आ गया, आपकी तरफ। तेरे रब ने तुझे एक मिट्टी से निकाला। थुम्म जअलनाहु नुतफतन फी करारिम मकीन, फिर तुम्हें एक नुतफा बना के एक मजबूत जगह में ठहरने को जगह दी। ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين। फिर माँ के पेट में तुझे एक गंदे पानी की शक्ल में डाला, फिर उसे एक लोथड़ा बनाया, फिर उसमें हड्डियाँ डालीं, फिर उनके ऊपर गोश्त चढ़ाया, फिर तो ये शक्लें बनाईं। हम चीज़ बनाते हैं रोशनी में, अल्लाह बनाता है 3 अंधेरों में। फी ज़ुलुमातिन सलास, माँ के पेट में 3 अंधेरे होते हैं जिससे अल्लाह इन को आपको मुझे अल्लाह ने बनाया और बनाता जा रहा है। और जब अल्लाह आपको मुझे बना रहा था तो करोड़ों बच्चे बच्चियाँ और भी बन रहे थे, करोड़ों जानवरों के पेट में और मादा के पेट में बन रहा था, और करोड़ों भेड़िए, करोड़ों बकरियां, करोड़ों शेरनियां, करोड़ों हाथी, चीते, बैल, गाय, गधे, खोते, खोतियां, उनके अंदर भी अल्लाह बना रहा था। किसी एक से भी गाफिल नहीं होता। ला तहसबन अल्लाह गाफिला, अपने रब को गाफिल न समझो। मा यकून मिन नजवा सलासतन इल्ला हुवा राबिउहुम, तुम 3 इकट्ठे होते हो, कुंडी लगा दो, पर्दे गिरा दो, अभी कोई नहीं देख रहा। अल्लाह ताला कहता इल्ला हुवा राबिउहुम, चौथा मैं तुम्हारे साथ बैठा हूं। वला खमसतिन, 5 इकट्ठे हो जाते हो, इल्ला हुवा सादिसुहुम, छठा मैं बैठा होता हूँ। वला अदना मिन ज़ालिक वला अक्थर, 5 हो, 4 हो, 3 हो, 2 हो, अकेले हो, इल्ला हुवा माअहुम, मैं तुम्हारे साथ होता हूँ। ऐनमा कानू, जाओ जहाँ जाना है, जमीन की तह में छुप जाओ, समंदर की तह में चले जाओ, पहाड़ों की गार में चले जाओ, खलाओं में गुम हो जाओ, आसमानों की चोटियों पे पहुंच जाओ, जिधर जाओगे वह हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, वो तुम्हारे साथ है। अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, तुम्हारी शाहरख से ज्यादा तुम्हारे करीब है। मेरे अजीजो, मेरे भाई बहनों, मेरे बच्चे बच्चियों, अल्लाह को पहचानो जिसने पैदा किया है। ऐसे नहीं हम आ गए, हमारे पीछे मौत लगी हुई है और इस पूरी कायनात की भी मौत है। इज़ा समाउन फतरत, आसमान फटेगा। वैदल कवाकिब तसरत, सितारे टूटेंगे। वैदल कुबूर बुअसरत, कब्रें उखड़ जाएंगी। वैदल बिहार सुज्ज फुज्जरत, समंदरों में आग लगा दी जाएगी। इज़ा शम्स कुवरत, सूरज बेनूर हो जाएगा। इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ ज़िलज़ालहा, जमीन को हिलाया जाएगा।
واخرجت الارض اثقالها، اپنا سب کچھ یہ باہر نکالے گی. وقال الانسان ما لها، انسان بولے گا او یہ کیا ہوا، یہ کیا ہوا. آج وہ دن آ گیا، وجاء ربك والملك صفا صفا، آج اللہ آ رہا ہے، آج اللہ آ رہا ہے. اولڈم میں تمہیں دیکھ رہا تھا، آج وہ خود آ رہا ہے. وجیء یومئذ بجہنم، جہنم بھی آ رہی ہے. ازلفت الجنة للمتقین، اور جنت بھی آ رہی ہے. ونضع الموازین القسط، اور ترازو بھی آ رہا ہے میرے اعمال کو تولنے والا. وان کان مثقال حبۃ من خردل اتینا بها وکفا بنا حاسبین، ایک رائی کے دانے کے برابر بھی اچھا یا برا کیا ہوگا تو اللہ تول کے تیرے ہاتھ میں پکڑا دے گا. یہ تیرا سچ ہے، یہ تیرا جھوٹ ہے، یہ تیرا اچھا ہے، یہ تیرا برا ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کھول کے دکھا دے گا. یہاں پردے ڈالتا ہے، یہاں پردے ڈالتا ہے اور وہاں پردے کھولے گا. یوم تبلا السرائر، آج راز فاش کر لیے جائیں گے، آج راز سے پردے اٹھا دیے جائیں گے. اور ولقد جئتمونا فرادا، اکیلے اکیلے آئے گا. کلہم آتی ہے یوم القیامت فردا، ہر آدمی اکیلا آئے گا، ننگا آئے گا، عورت ہے یا مرد ہے، ننگا آئے گا. کامیاب ہوا تو اللہ اسے کپڑے پہنائے گا، ناکام ہو گیا تو ننگا ہی جہنم میں پھینک دیا جائے گا. ایک بہت بڑی ہم پر آفت آنے والی ہے جس کو موت کہتے ہیں، اس کے لیے صبح سے شام تک نہ سوچ ہے نہ تیاری ہے. تو بھائیو مل کے یہ سوچیں کہ کیسے زندگی گزاریں کہ جب مریں تو اللہ ہم پہ راضی ہو، جب مریں تو جنت کے فرشتے آئیں، جب مریں تو اللہ کہہ رہا ہو میرا بندہ، میری بندی، تو نے راضی کر دیا، چل جا موج کی زندگی گزار.